देखिए, आज हमारी यहाँ पर जो नशिस्त थी ACP साहब बारामूला जो है, इबादुल रहमान साहब, हमारे BDO साहब थे, तौहीद साहब और भी बाकी ऑफिशियल्स थे, बशीर साहब थे। और इसमें मीटिंग में जो था, हम यही हमारी कोशिश मुद्दा मकसद है कि जो भी कैपेक्स बजट के काम है या बाकी मामला जो है उन पे बात हुई विद द होप कि उनका रिड्रेसल हो और लोगों को सहूलियत पहुँचे और आवाम का पैसा जो हो वो ज़ाया ना हो। इसमें सबसे पहले एक खुशाइंद बात यह है कि जो प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए बहुत से मुस्तहक लोग हैं, लेकिन साइट बंद थी और हम सारे बेबस थे कि जो हमारे बहुत सारे लोग कहते थे कि हम मुस्तहक है, लेकिन इसमें हमारा मसला हल क्यों नहीं हो रहा है। तो अब जो साइट बंद थी, अब साइट खुली है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओर से एक राहत मिली है। तो उसमें हमारी गुजारिश थी सब BDO साहिबान से, आपके माध्यम से भी, RDD डिपार्टमेंट, ACP साहब से भी, और जो भी इसमें हमारे डायरेक्टर साहब है, कमिश्नर साहब है, पूरी JNK की जो एडमिनिस्ट्रेशन इससे वाबस्ता है, उनसे गुजारिश है कि इसमें जो मुस्तहक है लोग, उनको इंसाफ मिलना चाहिए। अब उसमें इशू ये है कि हम इन्हें गुजारिश करते, एक तो आप अवेयरनेस करें, जो एक गरीब है, शेल्टरलेस है, उसको राहत मिलनी चाहिए, कोई एक्सप्लॉइट उसे नहीं करना चाहिए। इसके लिए हमें इंश्योर करना है। और मुझे लगता है, मेरी एक हम्बल सजेशन है कि इसमें आप एक अवेयरनेस करिए। और हम चाहेंगे कि अगर पॉसिबल हो कि जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है सरकार का, वो इसमें एक रोल निभाए और उसके एक्स्ट्रा जो हमारे BDO साहिबान है, सेक्रेटरी साहिबान है, गांव लेवल में अवेयरनेस करे कि इसमें आपको आवास प्लस ऐप एक है जिसमें उनको ऑनलाइन रजिस्टर करना है। उसमें है आधार, जैसे इन्होंने मुझे बताया, उसमें है राशन कार्ड, उसमें है रेवेन्यू के हवाले से आपको सबूत डॉक्यूमेंट एनक्लोज करने हैं। उसमें एक फिर बात आई कि अगर आपके पास, और अगर किसी के पास BPL कार्ड नहीं है, लेकिन अगर उसके पास 20 कुनाल से कम एक स्मॉल मार्जिनल फार्मर है, तो वो भी इसमें आ सकता है, जो मुझे बताया गया। अब वो ये चीज़ें हैं, हमें लोगों को अवेयर करना है कि युस तुम PMAYS मज मकान इंशाल्लाह अस करो सारी कोशिश यम मुस्तहक आसन तुम गसन अत मज कवर, बे समझावन तुम सन ब्लॉक वाल। ACP साहब हमारे बहुत एक्टिव है, ये इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि ये भी इसमें एक अपना रोल निभाएंगे। उसके साथ साथ हमारा एक लैंड का मसला है, वो हम देखेंगे, गवर्नमेंट से करेंगे। जो है कि इन्होंने कहा कि अमिस गसन 5 मलर आसन जमीन, मगर अह तिथ यमन 5 मलर कहें, मगर अम अलाव अम ब्रो वोनमुत गोड़ गन मकानुक सैंक्शन PMAY अद दिमो कस मलर 5 मलर, इतना हार तारस मज गो, मगर ये डिफरेंट, ये वन गोड़ इन सा क्या कस 5 मलर अद हसा करो क्या PMAY। सो देयर इज अ ब्रेजन कंट्राडिक्शन। इसमें हमें सबको मिलकर ये रिजॉल्व करना है। प्रधानमंत्री आवास योजना, क्योंकि ये गरीब लोग, शेल्टरलेस, इसमें हमें एक ह्यूमैनिटेरियन प्रिज्म से देख के आगे बढ़ना है। उसके साथ साथ हमने कैपेक्स की बात की, बहुत अच्छी। आपको पता, लोकसभा यहाँ इलेक्शन हुए, असेंबली के हुए, उसमें टेंडरिंग का प्रोसेस स्लो हो गया, या टेंडरिंग हुई तो अलॉटमेंट नहीं, कोड ऑफ कंडक्ट की वजह से हुआ। तो उसमें हमने कल ऑनरेबल CM साहब के साथ कुछ दिन पहले जो मीट हुई, मैंने मीटिंग में उनकी नोटिस में लाया उमर अब्दुल्ला साहब की, अखस गस 70% कैप अत लगन कहें, बे वो तो मरकज सत या कत आशो तुलन, तो यह गए लैप्स गसन, तुम वो क्या पॉसिबल अना मार्च अलाव तक लैप्सिबल अमाउंट करोड़न मज, हतन करोड़न मज हद बुद करोड़ यह खुदा रचन लैप्स गसित, क्या सर्दी संग्रामा क्या बिल्डिंग थमज तथ गई नमी शुरू, बुच चिले कलान पतमस रेतन 10 दुन मज क्या करो, इसलिए वुचान गवर्नमेंट उमर साहबस वोनमुत ये पोंसस गस कैपेक्स बजट अमल दरामद गसुन। तथ सत वोन अमन कि अत सत लाइटन हुंद मसला, वो उमन तिथ कन लाइट कोर तुम जकेडा वालन से ऑलरेडी तथ मज कि लुकन गए तथ मज सहूलियत वातन, जायज जायन पे गए सह लगन, सह पाने वुचमुत कत पब्लिक जाय, तो इंशाल्लाह उम्मीद कि लुक गसन मुतमीन तथ मज। 5 ACP से मॉनिटर करान, कॉम्पिटेंट ऑनेस्ट ऑफिसर। आई एम होपफुल कि इंशाल्लाह गस अमल दरामद, बे गसन सारी लुक तम सत
مطمئن تَتھ سۭتۍ سۭتۍ ٲسۍ أسۍ کینٛہہ کامہِ یِم نان فیٖزِبٕل ٲسۍ فاینینشلی تَتھ چھِ أسۍ یژھان تِم گژھن آلریڈی ایماوُنٹ یُس چھُ سُہ گژھِ ہے نہٕ ضایع گژھُن کِہیٖنۍ لایک ہاے گام پرے محلہ ٹرانسفارمر پانٛزی پورہ تَتھ چھِ کینٛہہ ایماوُنٹ کَم تَتھ وٕچھو أسۍ وے آوُٹ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو سُہ مسلہٕ حل کٔرِتھ تَتھ سۭتۍ سۭتۍ ووٚن اَسہِ یِمن کہِ ایویرنیس کٔرِو زیادٕ پَہنَس PMAY منٛز یُس یہِ اَسہِ لُکن چھِ أسۍ وَنان کہِ یہِ چھِ خۄش آیَن کَتھ کہِ PMAY خٲطرٕ مکان بناونہٕ خٲطرٕ کھُلے سایٹ تَتھ منٛز کٔرِو تُہۍ ایپلاے ڈپارٹمنٹس سۭتۍ تھٲیزیو رٲبطہٕ VLW صاحبانن BDO صاحبانن اگر کانٛہہ تۄہہِ تَتھ منٛز غلط پٲٹھۍ ؤنِو کہِ واریاہ لُکھ چھِ عناصر آسان سٲری نہٕ کینٛہہ کم چھِ آسان کُنہِ جایہِ کہ یِم کُنہِ جایہِ اَتھ چیٖزَس ایٚکسپلایٹ کران چھِ مےٚ نِش کر حظ ژٕ جمع بیٚیہِ بہٕ حظ دیاوناوَے سُہ چیٖز گژھِ نہٕ کَرُن کِہیٖنۍ پنٕنٮ۪ن دفترَس منٛز پنٕنِس BDO صاحبان کنسٲرن بیٚیہِ کٲنٛسہِ آفِسرَس یا VLW صاحبانن تَتٮ۪تھ گٔژھۍزیو تۄہہِ اگر کُنہِ جایہِ کانٛہہ تہِ باسان چھُ کُنہِ جایہِ دِقت چھِ یِم تہِ تٕہٕنٛدۍ عوٲمی خدمت گُزار نُمٲیندٕ چھِ آنریبل MLA صاحبان یا باقٕے نُمٲیندٕ چھِ تِمن نِش گٔژھِو تِم کرن تُہُنٛد کیس پلیٖڈ براے راست ہیٚکِو تُہۍ پننِس محکمس نِش گٔژھِتھ مگر ییٚتٮ۪تھ تۄہہِ باسہِ تَتٮ۪تھ چھُنہٕ کُنہِ جایہِ اَسہِ کانٛہہ مسلہٕ حل گژھان کِہیٖنۍ اَتٮ۪تھ حظ ہیٚکہِ سون عوٲمی نُمٲیندٕ کٔرِتھ تُہۍ گژھِ نہٕ کانٛہہ جِجک آسٕنۍ تُہۍ گژھِ تِمن ہُنٛد سٔروِسِز یوٗٹِلایز کَرٕنۍ تہٕ اِنشاء اللہ چھِ مےٚ اُمید سٲری یِم نہ سٲنۍ عوٲمی نُمٲیندٕ یِم چُنِتھ آمٕتۍ چھِ اِنشاء اللہ چھِ مےٚ اُمید تِم کرن رات دۄہ لُکن ہٕنٛدِس خدمتس منٛز تٕہٕنٛدۍ مسلہٕ مسٲیِل حل کرنہٕ خٲطرٕ کوٗشِش اِنشاء اللہ اَسہِ ٲسۍ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ معاملات اِنشاء اللہ یِم اَسہِ ڈِپارٹمنٹس ییٚتٮ۪تھ ؤنۍ مےٚ چھُ اُمید کہ تِمن ہُنٛد مسلہٕ گژھِ حل ازالہ گژھِ رِڈرسل گژھِ اِنشاء اللہ بیٚیہِ چھِ واریاہن پنچایتن ہُنٛد مسلہٕ یِوان ہے اَسہِ حظ چھِ مطلب اَسہِ چھُ ییٚتہِ حظ چھانہٕ پورہ تَتھ سۭتۍ چھِ دولت پورہ تَتھ سۭتۍ چھِ یہِ حظ یہِ دولت پورہ تَتھ سۭتۍ چھِ پوتھار مٲنۍتو ییٚتٮ۪تھ چھِ اکھ گام ہور تامتھ چھِ بیٛاکھ أکیٛاہ چھِ دردٕ پورہ ییٚتٮ۪تھ شبیٖر صٲب یِمن چھُ یُتھ مسلہٕ اِنشاء اللہ چھِ اُمید یِتھۍ مسلہٕ اَتھ وٕچھو أسۍ کٔمِشن بیٚیہِ کیٛاہ آسہِ تَتھ منٛز ڈِلیٖٹ آب یہِ اِنشاء اللہ فِلحال کرن یِم پنٕنۍ رِپرٛزنٹیشن پرٛوسٮ۪س گژھِ بیٚیہِ وٕچھن کیٛاہ آسہِ DC صٲبنِس تہِ حدِ اختیارس منٛز تہٕ اِنشاء اللہ بیٚیہِ تَتھ سۭتۍ سۭتۍ چھِ اَسہِ یہِ چیٖز تہِ کہِ اَسہِ چھِ کینٛہَن بٕلاکَن منٛز BDO صاحبانن ایڈِشنل چارج أسۍ کرو کوٗشِش کہِ اِنشاء اللہ فُل فلیج BDO گژھن یِنۍ تہٕ اِنشاء اللہ أسۍ کرو تَتھ منٛز کوٗشِش تِتھۍ آفِسٲرٕس یِم چھِ سٲری اَصٕل مگر أسۍ چھِ کوٗشِش کران کہِ ایڈِشنلس منٛز اگر تِمن دِقت گژھِ أسۍ وٕچھو ڈِپارٹمنٹس کۭژاہ کوٗشِش یہِ نہ پاسِبلٹی آسہِ تَتھ منٛز کرہن تِم فُل فلیجڈی تعینات اَسہِ چھُ واگوٗرا بلاک تَتٮ۪تھ چھِ ایڈِشنل أسۍ وٕچھو شاید چھُنہٕ تِمو وُنہِ تہِ جویِن کوٚرمُت کِہیٖنۍ اگر نہٕ کانٛہہ یہِ آسہِ تہٕ أسۍ کرو کوٗشِش ڈِپارٹمنٹ جلد سے جلد سوزُن تور BDO صاحبان سُہ BDO صٲب یُس تَتھ یہِ چھُ واریاہ بوٚڑ بلاک یُس تَتٮ۪تھ وُترِتھ ہیٚکہِ اِنشاء اللہ چھِ اَسہِ اُمید یِم چھِ سٲری اَصٕل وُترِتھ ہٮ۪کان مگر ییٚتٮ۪تھ بوٚڑ پہنَس بلاک آسہِ تَتہِ چھِ أسۍ وَنان تھوڑا ایٚکٕسپیٖرینٕس وول تہِ گژھِ آسُن بیٚیہِ سُہ نفر یُس واقعی تَتٮ۪تھ دِلچسپی سان ویسے کانٛہہ چھُ وَنان مےٚ حظ چھُ دوٗر گژھان یا کانٛہہ چیٖز گژھان آسان چھِ تِم معاملات أسۍ کرو کوٗشِش کہِ تِمن افسرن تہِ گژھِ ہے جان پٲٹھۍ پوسٹِنگ گژھٕنۍ یُتھ تِم دِلچسپ عرفان لون صاحب انہوں نے میٹنگ کال کی تھی ہمارے BDO صاحب بھی کچھ تھے سنگراما سوپور کچھ اور BDO تھے ریگارڈنگ جو سولر لائٹ جو سر نے کہا کہ وہ ہم نے پروکیور جقیدہ کے تھرو کیا ہے اس کا پلان بھی ہم نے ان کے ساتھ شیئر کیا ہے تو آئی تھنک ود ان 15-20 ڈیز اس مہینے میں بائی دا اینڈ آف دس منتھ وہ انسٹال ہو جائیں گی وہ لائٹس ان کے لوکیشن پلانز آلریڈی BDO صاحب سے ہم نے شیئر کی ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر آئی ایشور یو انہوں نے یہ بھی ایشورنس دی ہے کہ وی ول سیٹ اپ اے سروس سینٹر ہیئر اگر کوئی لائٹ خراب ہوتی ہے کل کو وہاں پہ ایک فل فلیجڈ سروس سینٹر ہوگا جو کیٹر کرے گا کوئی ڈیفنکٹ لائٹ مت ہے کچھ پرابلم مت ارائز ہو جائے گی آئی ایشور یو کہ میری ڈپارٹمنٹ کی طرف سے وی ول fully cooperate with honorable MLA صاحب جو بھی ان کی ڈائریکشنز ہوں گی we will implement all those directions